یہ آج خرید کیتی ہے بھائی جان، صرف پیسے دی ٹینشن نہیں، مال بہت ہے۔ تسی اگر پیسے کرا دینے نا، میں کہندا مال ہی مال، اصل گل ہے پیسے دی۔ یہ حسن بھائی دیکھیں، یہ تقریباً 210 قلم کی گاڑی ہے اور بہت موٹا موٹا مال ہے اس کے اندر۔ یہ آج تاریخ ہے 13 تاریخ، یہ دیکھ۔